ایل قربان کریو مگر آج تھے جب یاد یا راہ برمہ جس مدان اسمان مسلمان کوری ایف پت کرے ننگے تین سین چٹک شراتو سوئے تین ستر چٹک شراتو سوئے ہم پتن ٹکر آئے تم حد بھئی ساس بھئی پھر انہوں انہیں دپنا آئے لیکن کن کی بھی چاہنے پر مشکل ہے چاہ چاہے ان سر خرید میڈیا بھر یہ ممالک بڑھ بڑھ دعوش کرن اسلامی پاسداری ہون یہ جمہوری نظام کے قدرن شاہدن بنا گئی شو اصول مارنی ہون کیا کہ من گنے ہم سے بیچی نہیں کی بے قراری کی بے خبی کی جو ڈنڈورا پیٹتے ہیں کل میں نے اچھا چلوں پہ دیکھا ہندوستان چھے میری کے اردہن چلن پہ تو جبیر چلان قتل میں بتانا چاہتا ہوں چلوں کو اچھا چلوں پہ میں نے دیکھا جبیر چل رہا تھا کہ مسلمان کو قربانی کرنی چاہیے نہ کرنی چاہیے اس قربانی پہ بڑے بڑے ملاؤں کو بلایا جا رہا ہے بات کرنے کے لیے لیکن انہیں برما کے ان معصوم بیٹیوں کی آہیں نظر نہیں آتی انہیں ان رونگائی مسلمانوں کے ماں کی وہ صلاحے کانوں میں نہیں گونجتی جن کے بچے ان سے چھینے جاتے ہیں پھر انہیں پاؤں تلے رونا جاتا ہے انہیں نکیلے ہتھیاروں سے دل کو باہر نکالا جاتا ہے مسلمانوں گنچو وقت حضرت غوث العظم حضرت شاہی ولایت بیٹھن پنے روزو مستر مدد کرنے پر کیا باشو آپ میں خود اب کھڑا ہونا ہے آپ میں پورے دنیا کے مسلمانوں کو خود کھڑا ہونا ہے پنے اسلامی ثقافت روایت بچا ہوتا اللہ کی قسم خدا کی قسم کھانا نہیں کھانا جا رہا کھایا جا رہا پوری رات نیند نہیں آتی بار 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 اس دن بیشن شکل بروکنی مان تین مہینے کا بچہ کتھا لیتا تو کیا شو اصلا بچ داری کا یو ہے چون برموی خوجس تھی برموی سرکار کے نفرو مستوراتن ترب ریتن ساتر ایتن ان پر لیٹا ایک زمین اس پر کتھا لیتا بولیے ہم پر کر حملہ دیں ساتھ رکھی جائے کی اس کی خرد من سن افضا من خزر میں آنے کہت پر شرارت من اصولی عرب کی حکمران یہ باقی اسلامی ممالک نے حکمران چیف شراب آج اٹھ کے انہیں یہ احساس نہیں ہو رہا ہے کہ ہمیں جا کر وہاں جہاد کرنا چاہیے مسلمانوں کو بچانے کے لیے ہمیں جا کر وہاں اپنے سر کٹانے چاہیے مملکت بڑاؤ نسمن سجونی دے سامرجی قوتن ہن غلامی کرنس منچن سانن حکمرانن مسلمان حکمرانن دے بھئی تندر ایمان ہدمو بے اگر بھانو پچھلو کی دوانن ہیم شرس کرا مسلمان ملکن محمد مخال پر بھنگلہ ہیشس کس بادرس پر چھے وہ ساس خود زیادہ برمج مسلمان لیکن تمن چن دیوان بنگلہ دیش ہیں بے کا مسلمان ملک پنجن سارا در اندر آسل ہے یہ تو ایمان سے کوئی چھوٹ بولی لگا اوتر جمس من کو آر ایس ایس مالیو تاکہ اس کے روہنگی تم فرمائی تم مسلمان بساتی ہیں جن جو بڑی ہیں جو دبنار میں انہیں بتانا چاہتا ہوں مجھے کوئی کیر نہیں ہے میں انہیں ایک زمدارانہ حیثیت سے بتاتا ہوں کہ وہ کشمیر
کشمیر آئیں بسے رہیں جب تک ان کے ملک کی حالات ٹھیک ہو جائے. مجھے کوئی اس میں کوئی خطرہ محسوس نہیں ہوتا ہے. صرف میڈیا پہ ڈنڈوری من پہ ڈال رکھی صرف مسلمان کھلا مسلمان کھلا مسلمان کھلا. آپ کو خود اٹھ کے دفاعی انسانیت کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. پروردگار سب کو پروردگارا آج کے تمام دنیا میں جن کے مسلمان مظلوم تمہیں سفارش پر جانا.